ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب بشك وہ لوگ جو چھپاتے ہیں وہ مسائل جو اتارے اللہ نے کتاب میں چھپاتے ہیں ويشترون به ثمنا قليلا اور لیتے ہیں اس کے بدلے میں قیمت تھوڑی اولئك ما ياكلون في بطونهم یہ لوگ نہیں ڈالتے ہیں اپنے پیٹوں میں الا النار مگر جہنم کی آگ ولا يكلمهم الله يوم القيامة باتیں نہیں کرے گا ان سے اللہ قیامت کے دن ولا يزكيهم وہ نہ ان کو پاک ہونے دے گا ولهم عذاب أليم ان کے لئے عذاب ہوگا دردناک پہلے حرام بتائیں پھر حرام خوروں کی سزا سنائیں أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة سورة بقرة میں اتنا تھا أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين یہاں فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اختیار کی گمراہی ہدایت کے بدلے میں اور عذاب کو مغفرت کے بدلے میں اس کو کہتے ہیں مضمون بترقی مضمون بترقی فما أصبرهم على النار کس چیز نے ان کو صابر بنایا جہنم بر اتنے دلیر کس چیز سے ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق اس لیے کہ اتاری اللہ نے کتاب برحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب اور بے شک وہ لوگ جو اختلاف کرتے ہیں قرآن میں لفی شقاق بعید دور کے اختلاف میں ہیں سو آیتوں کے بعد 76 آیات میں رسالت کا مسئلہ بیان ہوا اور اس پر شبہات جو وارد تھے وہ سب کے سب دفع کیے گئے اور موضوع کا اعادہ کیا گیا اور محرمات میں تفصیل کر دی گئی خطاب عمومی یا ایو الناس خطاب خصوصی یا ایو الذین آمنوا کے ساتھ 176 آیت کے بعد 177 آیت سے مسئلہ جہاد فی سبیل اللہ شروع ہوتا ہے جہاد فی سبیل اللہ اس کے تین مرحلے ہیں پہلا مرحلہ ہے مجاہد کی تربیت وہ یہاں ہے دوسرا مسئلہ ہے مجاہدین کا کفر کے ساتھ جگڑنا وہ آل عمران میں ہے بدر و احد ابتدائی دو غزوات تیسرا مرحلہ ہے فتح کی صورت میں تقسیم غنائم انفال شکست کی صورت میں ثابت قدمی کی تلقین اور قواعد سورہ توبہ یہ قرآن کی شان ہے فصاحت و بلاغت ہے کسی مسئلے کو اٹھاتا ہے تو انتہا تک پہنچا دیتا ہے